अल्हम्दुलिल्लाह जमात इस्लामी हिंद अजीम तर हैदराबाद की जानिब से हर साल की तरह इस साल भी ईद मिलाद प्रोग्राम मदीना एजुकेशन सेंटर में मुनक्किद होने जा रहा है। मैं समीम क़ल्ब से आप तमाम का इस्तक़बाल करता हूँ, शुक्र अदा करता हूँ कि अल्लाह ताला ने हम सबको रमज़ान मुबारक की बरकतों, उसकी रहमतों से फैज़याब होने का मौका इनायत फरमाया। जमात इस्लामी हिंद अजीम तर हैदराबाद के सदर नाज़िम शहर डॉक्टर मुबश्शिर अहमद साहब से दरख्वास्त करता हूँ कि वो खैर मक़दमी कलिमात अदा फरमाएँ। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। इन्ना अक्रमकुम इंदल्लाहि अत्क़ाकुम। काबिल एहतराम मोहतरम मलिक मुतसिम खान साहब, नायब अमीर जमात इस्लामी हिंद, जनाब मोहतरम जाफर पाशा इस्लामी आक़िल सानी साहब, हामिद अहमद खान साहब, मुअज़्ज़िज़ीन शहर, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जमात इस्लामी हिंद शहर हैदराबाद की जानिब से मुनाक़िदा आज के इस ईद मिलाद प्रोग्राम में आप तमाम मुअज़्ज़िज़ीन शहर का तहे दिल से इस्तक़बाल किया जाता है। रमज़ान मुबारक की बरकतों से हमने इस्तिफ़ादा किया और हमने कोशिश की कि इस माह मुबारक के ज़रिए हमारी ज़िंदगियों में कुछ तब्दीली वक़ूअ पज़ीर हो, हमारे तक़वा में इजाफ़ा हो और इस माह मुबारक से न सिर्फ अपनी ज़ात को कुछ फ़ायदा पहुँचे बल्कि हम समाज के लिए भी कुछ भलाई का काम कर सकें, कुछ इस्लाह का काम हम कर सकें। अल्हम्दुलिल्लाह रमज़ान मुबारक में भी हर फर्द की, हर मुसलमान की कोशिश रही है और फिर इज्तिमाई तौर पर मुख्तलिफ तंजीमों, मुख्तलिफ जमातों ने भी मुसलसिल अपने तौर पर कोशिशें करती रही हैं। आज का ये ईद मिलाद प्रोग्राम उसी इस्लाह की गर्ज से और फिर आपसी ताल्लुकात, बाहमी तारुफ और म्यूचुअल कोऑर्डिनेशन, कोऑपरेशन, इन सब मकासद के हुसूल के लिए आज हम जमा हैं। अल्हम्दुलिल्लाह शहर हैदराबाद की कई मोअज़्ज़ज़ शख्सियात ऐसी हैं जो अपने तौर पर, इनफरादी तौर पर भी और इज्तिमाई तौर पर भी शहर हैदराबाद के मुसलमानों में इस्लाह का काम करती हैं, यहाँ के मुसलमानों की माशी इस्लाह का काम करती है, तालीमी बेहतरी का काम अंजाम देती है और फिर मुख्तलिफ ज़ैली तंजीमों, ज़ैली इदारों के ज़रिए खिदमत खल्क़ के काम अंजाम देने की मुसलसल कोशिश की जाती रहती है। आपने महसूस किया होगा, आपने देखा होगा कि हमारी मुकामी जमातों के तहत अल खैर सोसाइटीज़, ये इन सोसाइटीज़ के ज़रिए ख़ुसूसन वो तबका जो माशी तौर पर कमज़ोर है और ख़वातीन, नौजवान, इन सब में माशी इस्तेहकाम के लिए फिर उनकी खिदमत खल्क़ के मुख्तलिफ ज़राए से खिदमत खल्क़ के काम अंजाम दिए जाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह शहर में ऐसे सोसाइटीज़ की एक जाल है, फिर बिलासूबी सोसाइटियाँ क़ायम हैं। वहीं एक नागरिक विकास केंद्र के नाम से हम लोग ऐसे इदारे चलाते हैं शहर में, जो गवर्नमेंट के जो स्कीम्स हैं उनसे मुसलमानों को उनका मुतारिफ भी करवाया जाए और उसका इस्तिफादा भी किया जाए। ये कोशिशें अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जारी है। वहीं हमारा एक शहर की जानिब से एक इदारा चलता है, इस्लामिक स्टडीज़ अकेडमी। आपने बाहर देखा होगा कुछ किताबें रखी हुई हैं। कोशिश ये हो रही है कि ख़ास तौर पर वो तलबा जो अंग्रेज़ी मीडियम स्कूल्स में पढ़ते हैं और अक्सर घरों में हमने देखा कि दीनी माहौल से बहुत दूर है, तो ऐसे तलबा के लिए जो दीनी मदारिस से दूर है, दीनी माहौल से दूर है, तो उनको इस्लामी तालीम से आरास्ता किया जाए, बुनियादी अक़ायद, सीरत, इन तमाम इस्लामी बुनियादी मालूमात उन तक पहुँचाई जाए। लिहाजा हमने एक सिलेबस तैयार किया और हम कोशिश कर रहे हैं कि शहर हैदराबाद में तमाम अंग्रेज़ी मीडियम स्कूल्स में ये सिलेबस मुतारिफ भी करवाया जाए, पढ़ाया भी जाए। अल्हम्दुलिल्लाह जिस बिल्डिंग में हम लोग मौजूद हैं, मदीना पब्लिक स्कूल, ये स्कूल भी अगले साल से हमारा सिलेबस अडॉप्ट कर लिया है। इस तरह अज़रा पब्लिक स्कूल, अल्हम्दुलिल्लाह से दीगर कई स्कूल्स हैं जिन्होंने इस सिलेबस को अडॉप्ट किया है। फिर
हमारी कोशिश ये है कि नौजवानों में ख़ास तौर पर नौजवानों की न सिर्फ दीनी इस्लाह हो बल्कि उनके अंदर स्किल डेवलपमेंट का काम भी किया जाए। लिहाजा हम हमारे स्किल डेवलपमेंट के एक ऐसे कोर्सेस हैं, फिर हमने मुख्तलिफ इंस्टीट्यूट से भी हमने टाइप किया है जिसके ज़रिए से हम तलबा का इंतखाब करते हैं और फिर जमात उनको स्पॉन्सर करती है और फिर उनको मुख्तलिफ शॉर्ट टर्म कोर्सेज से गुजारा जाता है और फिर वो उन कोर्सेज के बाद उनको प्लेसमेंट तक उनका साथ दिया जाता है। इस तरह नौजवानों में फिर ख़वातीन की इस्लाह की मुसलसल कोशिश की जाती है। बच्चों में बेदारी बचपन ही से, इस्लामी बेदारी बचपन ही से पैदा करने की कोशिश की जाती है। इस तरह समाज के मुख्तलिफ तबकात में दीनी शऊर बेदार करना, उनकी इस्लाह करना और फिर खुसूसन हमारा एक अहम शोबा PSF के नाम से है। हैदराबाद हिंदुस्तान में IT सेक्टर के लिए बहुत मशहूर है और ये IT सेक्टर जहां हमने देखा कि महसूस किया कि ये बुराइयों का, जहां माशी तौर पर ये लोग मुस्तहकम है, वहीं बुराइयां बहुत तेजी से इस तबके के दरमियान फैल रही है। लिहाजा उस तबके में उस तबके की इस्लाह के लिए वहाँ दीनी तालीमात उनको पहुंचाने के लिए अपने बरादरान वतन, वहाँ जो लोग बरादरान वतन में काम कर रहे हैं उनमें इस्लाम के मुताबिक जो गलतफहमियां हैं उनको दूर करने के लिए प्रोफेशनल सॉलिडारिटी फोरम के नाम से हमने एक फोरम कायम किया और ये फोरम मुसलसल अल्हम्दुलिल्लाह काम कर रहा है। इससे कई सैकड़ों मुस्लिम नौजवान जो इस सेक्टर में काम करते हैं वो इससे मरबूत है। इसी तरह अल्हम्दुलिल्लाह ख़वातीन में भी IT सेक्टर में जो ख़वातीन काम कर रही हैं उनमें भी हम इंशाअल्लाह अल-क़रीब हम काम का आगाज़ करने वाले हैं। इस तरह अल्हम्दुलिल्लाह शहर में मुख्तलिफ तबक़ात में शऊर बेदारी का काम जारी है, इस्लाह का काम जारी है, खुसूसन नौजवानों की इस्लाह का काम जारी है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमारी इन कोशिशों को कबूल फरमाए और आज के इस इजलास के ज़रिए हम चाहते हैं कि मुख्तलिफ मैदानों में शहर के जो मौजूदीन हैं जो अपने अपने तौर पर खिदमत अंजाम दे रहे हैं, आइए हम म्यूचुअल कुछ कॉपरेशन के साथ, बाहमी तारुफ के साथ और जो हो सके जो जिस मैदान में है, अगर आप तालीमी मैदान में हैं तो हम जिस तालीमी मैदान में हम कुछ मिलकर काम कर सकते हैं, आइए उस पर कोलैबोरेट करें। जो माशी तौर पर जो लोग काम कर रहे हैं, माशी इस्तेहकाम के लिए जो सोसाइटीज, जो इंडिविजुअल्स काम कर रही हैं, हम उनसे भी हम उनको भी दावत देते हैं कि आइए म्यूचुअल कोऑपरेशन के साथ एक कॉमन प्लेटफॉर्म तैयार करें और सब मिलकर कुछ काम करें। इंडिविजुअल एफर्ट्स से जो फायदा हो सकता है उससे कई बढ़कर अगर इज्तिमाई तौर पर हम लोग आपस में कुछ प्लान करें, कुछ काम करें तो इंशाअल्लाह उसके फवायद कई गुना ज्यादा होंगे। तो उसी मकसद के तहत आज का हमारा जमा होना, जहाँ ईद की खुशियों में इजाफा होना है, वहीं समाज की इस्लाह के लिए हम सब मिलकर आपसी कोऑर्डिनेशन, कोऑपरेशन के साथ कुछ काम करने की दावत भी जमात इस्लामी हिंद आप तमाम हज़रात को देती है और आपका इस्तक़बाल करती है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। कि हम सब मिलकर इस्लाम के इक़ामत और इस्लाम की इशाअत और इस्लाम की तरवीज के लिए काम करें और दूसरा उम्मत मुस्लिमा की तामीर और तरक्की के अंदर मुत्तहिदा कोशिशें हों। इनफरादी कोशिशें हो रही है, उसके नताइज भी हमारे सामने आ रहे हैं, लेकिन जो मुत्तहिदा अगर काम होता है तो लाजमी चीज़ है कि वो चीज़ होती है। तो ये दरअसल इसी मकसद के खातिर ये आज की ईद मिलाद की तक़रीब रखी गई है ताकि हर शख्स जो मुख्तलिफ फील्ड में काम कर रहे हैं, मुख्तलिफ जमातें जो काम करें, मुख्तलिफ शख्सियतें जो काम कर रही है, आपस में कोऑर्डिनेट हो सके, एक तबादले ख्याल होते रहे, तबादले काम होते रहे, डुप्लीकेशन ऑफ वर्क ना होता रहे। ये हमारा दरअसल मकसद है। अब हम सब मिलकर आगे बढ़ेंगे तो इंशाअल्लाह हर काम में हमारे लिए आसानियाँ होंगे। मैं इस मौके पर ये याद करने के लिए मैं तमाम का शुक्रगुजार हूँ और अल्लाह से दुआ करता हूँ कि जितने हमारे मकासद है जमात इस्लामी के, अल्लाह इसको पूरा करे और इसको खूब तरक्की अल्लाह अता फरमाए। आज तालीम की तरफ तमाम लोग यानी गांव से लेकर शहर तक इसमें जमात इस्लामी हमेशा से पेश रही है। आज टिमरिस भी मैं समझता हूँ कि जमात इस्लामी की दानिश्वरों की जो है मशवरे का नतीजा है कि आज टिमरिस कायम हुआ है। माशाअल्लाह हम सबको मिलकर यकसुई और इखलास के साथ अगराज और मफादात से ऊंचे उठकर मिल्लत और कौम के मफाद में मिलकर काम करने की सख्त ज़रूरत है। मैं मशहूर हूँ जमात के जिम्मेदारों का जो कुरान के इल्म से और अल्लाह को जो जवाबदेही के एहसास से सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो आशना हो, वही लोग जो हमारी क़ियादत कर सकते हैं।
اور انہیں کو اپنا رہنما اور رہبر مان کر کام کرنے کی ہم کو ضرورت ہے. موجودہ حالت میں ہم کس صورتحال میں ہیں اور اختلافات سب پرے رکھتے ہوئے ہم کو سب سے پہلے تحفظ اوقاف کے لیے جو بھی یہ بل بنا ہے راجیہ سبھا میں یا لوک سبھا میں، اس کے تعلق سے مسلم پسندیدہ بورڈ جو بھی کال دے گا ہم سب ساتھ مل کے اس کے لیے لبیک کہنا ہے. اسلام بھائی کا میرا تعلق تو کالج کے زمانے سے ہے، وہ پرانے لیڈر ہیں ہمارے اور آج بھی لیڈر ہے الحمدللہ. الحمدللہ اتنی سب باتیں سننے کے بعد نتھنگ آئی کین ایڈ، کوئی چیز ایڈ کرنے کی ہے ہی نہیں. الحمدللہ ہمارا ساتھ ہے، خاموشی سے جو بھی ہم آپ حضرات کی جو بھی لیول پہ مدد کر سکتے ہیں انشاءاللہ you will find us there. سامنے نہیں دیکھیں گے آپ، انشاءاللہ بیک گراؤنڈ میں ہے، اور قوم کا، ملت کا، اسٹوڈنٹس کا کوئی بھی معاملہ ہوگا انشاءاللہ تعالی ہم آپ کے ساتھ چلیں گے انشاءاللہ. عظیم ہے کہ ہم اپنے اندر اتحاد پیدا کریں اور یہ فروعی اختلافات ختم کر کے علم کے دامن کو پکڑ لیں. جماعت اسلامی ہمیشہ پریکٹیکل کام ہوتا رہا. جماعت اسلامی کے زیر نگرانی ہمیشہ تعلیمی اعتبار سے ہو یا اشاعت کا جو کام ہے اس اعتبار سے ہمیشہ جو دیہات پہنچنے کی، گھر گھر پہنچنے کی اس جماعت نے کوشش کی، جو قابل ستائش ہے. انہوں نے لکھا کہ اگر اس ملک میں مسلمان 5 وقت کے نمازی بھی ہو جائیں، فجر کی نماز مسجد میں با جماعت بھی ادا کریں، اور سب بھی اگر تہجد گزار ہو جائیں اور سیاسی شعور ان کا نہ جاگے، تو یہ ان کی نمازیں بھی ان سے چھینی جائیں گی اور ان کی مصلی بھی ان سے چھینے جائیں گے. یہ اتحاد اور یہ سیاسی شعور یعنی اس وقت کی ضرورت. سیاسی شعور کا مطلب یہی ہے کہ ہمارا اتحاد کیوں نہیں ہوتا. سب سے اچھی بات اس وقت یہ ہوئی کہ رسول اللہ بورڈ کے آواز کے اوپر سب سے زیادہ مستحکم، مضبوط ساتھ دینے والے اور ساتھ کھڑے رہنے والے کوئی اور نہیں سوائے جماعت اسلامی کے. التجا کرتا ہوں اگر مجھے آپ اجازت دیں تو آپ کا ہاتھ جوڑ کے، آپ کے پیر پکڑ کے، اتحاد اس وقت کی سب سے بڑی ضرورت ہے. اس سے بڑی کوئی وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. پھر اللہ میں کس بات کا احساس دلا رہے ہیں؟ وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ. اور وہ ایمان کی نعمت سے بڑھ کے کوئی نعمت ہی نہیں کہ جمہوریت میں چونکہ سروں کو گنا جاتا ہے، لہٰذا ہم صرف اپنے میں ہی اتحاد کو قائم کر کے آگے بڑھنے کی ہی کوشش نہ کریں، بلکہ دوسرے طبقات کے یا دوسرے مذاہب کے جو لوگ ہیں ان کا بھی تعاون کس طرح سے حاصل کیا جا سکتا ہے یہ اہمیت کا حامل ہوتا ہے. اور ان کا تعاون جب تک ہم حاصل نہیں کر پائیں گے تو ظاہر ہے جمہوریت میں ہماری آواز بے معنی ہوگی. یہ بات کہنے پر مجبور ہوں اور جماعت اسلامی کے اول تا آخر تمام ذمہ داروں سے میری یہ گزارش اور خواہش ہے کہ وہ آپ اپنے حالوں سے، اپنے کمروں سے، اپنی چھوٹی چھوٹی کارنروں کی مجلسی گفتگو سے باہر تشریف لائیے. باہر تشریف لائیے. آپ کا اجلاس اپنے صرف جماعت کی حد تک آپ کے رفقا کے درمیان گفتگو کرنا نہیں ہے. آج امت کی، آج ملک کی جو دشمن جماعت آج اس ملک کی دشمن بنی ہے، اس کا مقابلہ صرف اور صرف آپ ہی کر سکتے ہیں. آپ ہی کر سکتے ہیں. آج گزشتہ 70-75 سال سے آپ نے ہندوستان کا مطالعہ کیا، برصغیر کا مطالعہ کیا. آپ کے سامنے ساری تاریخ آپ کے سامنے موجود ہے. آپ کو مزید کسی درس کی ضرورت نہیں ہے. لیکن میری گزارش ہے کہ آپ باہر آئیے، باہر آئیے. جو دشمن قوم، اس ملک کی دشمن قوم جو آج جو نہ دشمن بنی ہوئی ہے، اس کی آنکھ میں آگ ڈال کر کسی میں صلاحیت ہے کہ وہ بات کرے اور ان کو اس گمراہی سے باہر نکالے، تو وہ صلاحیت جماعت اسلامی میں ہے. جماعت اسلامی ایک انتہائی مضبوط زبان ہے، مضبوط جماعت ہے جس کے پاس کیڈرز ہے. آپ نکلیے. ہمارا ملک مختلف قوموں کا جو ہے گہوارہ ہے، مختلف قوموں کا گلستان ہے. سب کو لے کے چلنا یہاں پر یقیناً جماعت اسلامی بہت اپنا اہم رول نبھاتی ہے. پھر ایک بار میں جماعت اسلامی کے ذمہ داروں کو اس اہم اجلاس عید میلاد کے اجلاس کے لیے مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں، اور خاص طور مجاہد اسلام صاحب کو، خان صاحب کو، حامد محمد خان صاحب کو، ملک محتسب خان صاحب کو، تمام ذمہ اور آپ تمام کا بھی جو ہے میں تہ دل سے جو ہے ویری مچ تھینکفل کہ آپ لوگ تمام لوگ اس اہم پروگرام میں جو حصہ بنے. بہت بہت شکریہ. جے ہند. مولانا جہانگیر صاحب نے کہا منشا ہم کو حاصل ہو سکے گا. مولانا مودودی کی فکر تو وہ تھی
کہ تعریف ہو رہا ہے، آج اس کے احیاء کی شدید ضرورت ہے ان کو. جہاں ایجوکیشن کی بات ہے، میں اس کروں گا ایجوکیشن حضرات سے کہ فزیکل ایجوکیشن کی بھی بات کریں آپ. فزیکل ایجوکیشن کی شدید ضرورت ہے. اور پھر مولانا مودودی کا احسان ہے سب کانٹیننٹ کے لوگوں پہ، صرف اردو دنیا میں نہیں، عربی دنیا پہ بھی احسان ہے ان کا. اور میں جماعت کی دل سے عزت کرتا ہوں بغیر رکنیت کے. جہاں کہیں موقع ملے جماعت کا وکیل بن کے بات کرتا ہوں لوگوں کے لیے میں. اور میں نے جماعت اسلامی کو پہچانا مولانا مودودی کا کچھ مطالعے کے ذریعے سے. اللہ پاک ان کی روح کو بلند ترین مقام ادا کرے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. پروفیسر رحمت اللہ صاحب نے جو دعوت کا کام انجام دینے کے لیے توجہ دلائی ہے وہ بہت اہم ہے. میں عام طور پر اپنے خطبات میں کم و بیش 40 سال سے خطبے جمع دے رہا ہوں، تو میں اپنے خطبات میں کہتا ہوں ہمیشہ کہ اگر مسلمانوں میں یہ شعور بیدار کر دیا جائے کہ ہر مسلمان 5 برادران وطن سے صرف روابط اور تعلقات قائم کر لیں، ان کو نہ قرآن دیں، نہ ان کو لٹریچر دیں، نہ ان کو کوئی ہینڈ بل دیں یا فولڈر دیں، صرف تعلق، ان سے دوستی، ان کو شیر قرمے پر بلانا، ان کے خوشی اور غمی میں شریک ہونا. بلکہ میں تلنگانہ موومنٹ میں جب تھا تو میرا یقین بڑھ گیا کہ ان سے مسکرا کر بات کرنا بھی یا ان کو دیکھ کر مسکرانا بھی دعوتی کام ہے. اللہ تعالی ہمارے ساتھ خیر کا معاملہ فرمائے. آپ تمام کی خدمت میں عمیق دل کی عمیق گہرائیوں کے ساتھ عید کی پرخلوص مبارکباد. اللہ تعالیٰ ایسی خوشیاں آپ حضرات کو زندگی میں بار بار عطا کرتا رہے. کہ ہر کمزور پر ظلم ہوتا ہے، ظلم سے نجات پانے کے لیے انسان کو طاقتور بننا چاہیے. ہمیشہ مظلوم ہی رہنا ہے تو پھر کمزور رہنا ہے. تو کمزوری کو دور کیجیے، طاقتور بنیے تاکہ لوگ آپ پر ظلم نہ کر سکیں. ظلم نہ کرنے کی کسی سے بھیک مانگنا یا ان سے درخواست کرنا کہ بھائی ہم پر ظلم مت کرو، مجھے پسند نہیں ہے. میں سمجھتا آپ حضرات کو بھی یہ بات پسند نہیں ہو. تو امت کو طاقتور بنانا چاہیے. بے شک عید کا موقع ہے، میں کوئی عید کی وہ گفتگو تو کرتے ہیں، تو امت کو طاقتور بنائیے. آج کی گفتگو میں بہت سی باتیں آئی ہیں جس کا تعلق امت کو طاقتور بنانے سے ہے. سب سے طاقت کا پہلا سرچشمہ ایمان ہے. ہم اس کو ایک سادہ اردو زبان کا یا ایک واعظ کا ایک نقطہ نہ سمجھیں. اصل طاقت، حقیقی طاقت ایمان ہی میں پوشیدہ ہے. دوسری طاقت وہ اخلاق و کردار ہے. آج نوجوان یہ سمجھ رہے ہیں کہ اخلاق و کردار کا مطلب کوئی بزدلی کا عمل ہے یا کوئی مجبوری کا عمل ہے. ایسا نہیں ہے. ایمان کے بغیر تعلیم فائدہ نہیں دے گی. اخلاق و کردار کے بغیر تعلیم فائدہ نہیں دے گی. یہ سمجھنا کہ تعلیم آ جائے گی، صلاحیت آ جائے گی اور ایمان اور اخلاق کے بغیر امت طاقتور ہو جائے گی، ایسا کوئی انتظام نہیں ہو سکتا ہے. تعلیم اور صلاحیت کے بعد جو رشتہ ہے وہ معیشت کا ہے. مسلمانوں کو
اپنی دولت کو بڑھانے کی، دولت کی پیداوار کو بڑھانے کی سنجیدہ کوشش کرنی چاہیے۔ دنیا میں دولت کما کر دولت کو بندوں پر لٹانا۔ آپ ایک کارخانہ بنائیے، وہ آپ کی اولاد کے لیے ہوگا، اور ایک کارخانہ بنائیے وہ امت کے لیے ہوگا۔ تو ہم کو معیشت، اس کے بعد نمبر آتا ہے سیاست کا، سیاست میں طاقتور ہونا۔ لیکن ایک ہی بات میں عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ امت کی کمزوری کو دور کرنے کے بہت سے محاذ ہیں۔ جب تک امت کمزور رہے گی ظلم ہوتا رہے گا۔ ظالم بدل سکتا ہے، ٹھیک ہے، یہ اب جو ظالم ہے وہ ظالم کو بدل دیا جائے گا، کوئی دوسرا آدمی آ جائے گا، ظالم بدلے گا، لیکن مظلومیت ختم نہیں ہوگی۔ مظلومیت کو ختم کرنے کا ایک ہی راستہ ہے، وہ طاقتور بننا چاہیے۔ اس کے لیے اتحاد ضروری ہے، جس کا ذکر ہوا۔ اتحاد کیوں؟ اتحاد اور میرا خیال تو ایک اتحاد، ہمارے دوستوں نے کہا کہ انتشار ہے، فلاں ہے، میرا خیال یہ ہے کہ مسلمانوں میں کوئی انتشار نہیں ہے، بہت اتحاد ہے۔ اس سے زیادہ انتشار سماج میں جو اقوام ہیں، ملتیں ہیں، ان میں ہے۔ اصل میں کیا ہے کہ میرا جو مشاہدہ ہے کہ مسلمانوں کو اجتماعیت، تنظیم، ٹیم اسپرٹ، اس کے تحت کام کرنے کا تجربہ نہیں ہے، ورنہ اختلاف ختم نہیں ہو سکتا۔ کیوں کرنا چاہتے ہیں اختلاف؟ کیونکہ ہمارا نزدیک کیا ہے کہ اتحاد کا مطلب اختلافات کو ختم کر دینا چاہتے ہیں۔ اختلاف ختم نہیں ہو سکتے۔ اختلاف کے باوجود عزت کرنا، اختلاف کے باوجود مل جل کر محنت کرنا، وہ ہونا چاہیے، تب پھر گاڑی آگے بڑھ سکتی۔ وہ اسپرٹ نہیں ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ سب پہ انفرادی مفادات کا غلبہ ہے یا گروہی مفادات کا غلبہ ہے۔ امت اور اسلام کے مفاد کے لیے کوئی جینا نہیں چاہ رہا ہے۔ اختلاف کے باوجود بھی انفرادی مفاد یا گروہی مفاد کے بجائے امت کا مفاد اور اسلام کے مفاد کے لیے جینا چاہیے۔ تو ان اختلاف کے بہت کم اختلافات ہیں، آپس اختلاف کی جو باتیں ہیں بہت تھوڑی ہیں، اور اتحاد کی باتیں بہت زیادہ ہیں۔ جوڑ کے رکھنے کی باتیں بہت ہیں، توڑنے کی باتیں بہت کم ہے۔ اس کو تو وہ سیکھنا چاہیے۔ تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم کو محنت کرنا ہے۔ تو یہ جو موقع ملا ہے، جس میں پورے عالم میں اور خاص طور پہ انڈیا میں جو بحث ہو رہی ہے اسلام پہ، مسلمان پہ، وقت پہ، کسی پہ ہو رہی ہے، طلاق پہ، اس کا فائدہ اٹھانا چاہیے۔ یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ وہ بحث کر رہے ہیں اسلام کے بارے میں، اور ہم بھی بحث کر رہے ہیں اسلام کے بارے میں۔ یعنی اسلام کو پیش کرنے کا اس سے بہترین موقع اور حاصل نہیں ہو سکتا ہے۔ ہر آدمی اس پہ بحث کر رہا ہے، تو ہم بھی بحث کر لیں، لیکن وہ بحث لاجک سے، عقل سے، دلیل سے، اخلاق سے ہو۔ تو یہ موقع دب کے رہنے کا نہیں ہے۔ اسلام کے بارے میں، اسلام کی صحیح تعلیم کو پوری حکمت اور اخلاق سے پیش کرنے کا بہترین موسم ہے۔ تو اس کو بہت مزدور مظلومیت تو ہے، لیکن یہ حق کی شہادت کا سب سے بہترین موقع ہے۔ اسی میں مسلمانوں کی، اسلام کی طاقت ہے، اور اسی میں سے، اسی مصیبت کے دور میں جو ابھر کر ہم نکھر کر نکلیں گے، تو پھر ہمارا اقبال کا دور شروع ہوگا، عروج کا دور شروع ہوگا انشاءاللہ۔ میں اس موقع پر اللہ تبارک تعالیٰ کا بے انتہا شکر ادا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے ہمیں ایک ایسی شام میں بیٹھنے کا موقع عنایت کیا جس میں ہم نے ملت اسلامیہ کے مختلف برننگ ٹاپکس پر گفتگو کی اور ایک دوسرے کو عید کی مبارکبادی پیش کی۔ بہت بڑے جذبے کے ساتھ آپ یہاں تشریف لائے ہیں، آپ کا بھی بہت بہت شکریہ۔ فردن میں نام لوں گا تو بہت وقت ہو جائے گا۔ میں آپ تمام کا مشکور ہوں، اللہ تعالیٰ آپ تمام کو جزائے خیر سے